السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کو اپنے پوسٹ میں رومانیہ کے دارالحکومت بخارسٹ کا کچھ احوال بتاؤں گی یہ شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرحلی صدری ویسرلی امری عمری بحل القدتم ملسانی یفقہ قولی اللہ مصلیٰ محمدن و اعلیٰ علیہ محمد, آل محمد کما صلی اللہ ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ علی انََََََََََََََََََََ, ان، علی ابراہیم کا حمید مجيد اللّہ بارق علام محمد و علیٰ علیہ محمدن کمہ بارکطہ علیٰ ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ اِن تو دیکھیں یہ ہے رومانیہ کا دار الحکومت ثقافتی سنتی اور مالیاتی مرکز بخارسٹ بخارسٹ کا ذکر سب سے پہلے چودہ سو انسٹھ عیسوی میں کیا گیا ظاہر ہزاروں برس کا آباد ہے لیکن یہ کہ زمانے کی نظروں میں جو آیا باقاعدہ اور سن اٹھارہ سو باسٹھ میں یہ رومانیہ کا دارالحکومت بنا رومانیہ کے میڈیا ثقافت اور فن کا یہاں بہترین مراکز ہیں یہاں مشہور چیزوں میں اس کا پیلس آف پارلیمنٹ ہے جو دنیا کی وس, دوسری وسیع و عریض بلڈنگ مانی جاتی ہے سرکاری بلڈنگ اس کے سامنے جو سڑک ہے اس پر لوگوں کی چہل قدمی فواروں کا پانی اور لائٹس آتی جاتی گاڑیاں اطراف میں موجود ریسٹورنٹس اور ان کے باہر بیٹھ کر کھانے کے لیے میز اور کرسیاں یہ سب سیاہوں کے کشش کا باعث ہوتی ہیں یہ سرک آپ کو پاکستان میں مال روڈ کی طرح سے محسوس ہوگی اس سرک پر سرخ اور سبز لائٹوں کی الگ بہار ہے یورپ کے دل میں دریائے وطا کے کنارے صدیوں کے نشیب و فراز کا گواہ رومانیہ کا دارالحکومت بخارست کے حقی ہر گلی میں ہر عمارت میں اور ہر پتھر میں اپنی کہانی خود موجود ہے یہاں کا تلسماتی حسن ایسا ہے کہ دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے اور ایسا نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ سے ہی ایسا تھا شہر نہیں اس نے بھی بڑی تباہی دیکھی بار بار اجڑا روسی و آسٹریائی لشکر بھی اس کے دروازوں پہ آئے اور حملہ آور ہوئے عثمانی توپوں نے بھی اس کو تاراج کیا مگر اس کے شہریوں نے یہاں کے قوم نے ہر بار اس کو اٹھا کے کھڑا کیا اور پھر سے گلو گلزار بنا دیا انیسویں صدی میں جب اس نے رومانیہ نے آزادی حاصل کی تو بخارس نے بھی اپنے آپ کو سنوارنا شروع کیا اس کی سڑکوں پر فرانسیسی طرز تعمیر نے قدم رکھا اس کے چوکوں میں روشنیوں کا موسیقی کا راج ہوا اور اس کو اتنا سجا دیا گیا بہت جلد کہ اسے مشرق کا پیرس کہا جانے لگا مشرق کا پیرس اس کی نزاکتی دلکشی اور تہذیب کی جھلک بن گیا بخارسٹ کا شمار اب یورپ کے پرامن اور خوبصورت شہروں میں ہوتا ہے یہ شہر اپنی تاریخی عمارتوں دلکش پارکس وسیع شاہراہوں اور فن تعمیر کی وجہ سے بے انتہا کشش رکھتا ہے دنیا کے تمام سیاحوں کے لیے یہاں کے میوزیم قدیم چرچ محلات اور کیفے ہر ایک آنے والے کو ایک یادگار تجربہ فراہم کرتے ہیں بخارسٹ اپنی ثقافت امن اور خوبصورتی کے باعث دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش منزل بن چکا ہے کمیونسٹ دور کی سختیوں میں بھی یہ شہر سانس لیتا رہا خواب دیکھتا رہا چوشکو کے تعمیراتی منصوبوں نے شہر کے چہرے پر وہ عظیم الشان پارلیمنٹ محل تراشا جو آج اس کے جاہو جا جا جلال کی علامت ہے پیلس آف دا پارلیمنٹ یہاں کے منتخب نمائندوں کی دنیا میں سب سے بڑی عمارت ہے جو شاند، اپنے شاندار طرز تعمیر رومانیہ کی مضبوط تاریخ کی گواہ ہے نیشنل میوزیم آف رومانیہ کالیا وکٹورائی ریولوشن اسکوائر شہر کا سب سے بڑا سترو پارک شام کو فور پوائنٹس اور موسیقی سے جگمگاتا علاقہ اولڈ ٹاؤن سمیت درجنوں عمارتیں پارکس ہوٹل آرٹ گیلیاں موسیقی کے مراکز بخارسٹ کو دنیا کے بہت سے شہروں سے ممتاز بناتے ہیں <coughs> یہ شہر فنون لطیفہ سے گہری وابستگی رکھتا ہے یہاں پر بے شمار آرٹ گیلریز ہیں اور دنیا بھر کے آرٹ سے محبت کرنے والے لوگ یہاں آتے ہیں اور ان گیلریوں کو کا دا... نظارہ کرتے ہیں یہاں ہر سال جارج اینسکیو میوزک فیسٹیول منایا جاتا ہے جو دنیا بھر کے موسیقاروں کے لیے کشش کا باعث ہوتا ہے اور اس کو اٹینڈ کرتے ہیں وہ بخارسٹ سے رومانیہ کے کچھ مشہور مقامات تک ماہر گائیڈڈ ٹور کے ذریعے ایک علم افزا پورے دن کا سفر پورے دن کے سفر کا آغاز کیا جا سکتا ہے اگر آپ سیاح ہیں تو کیونکہ یہاں آپ کے لیے ماضی کی عظمت بھی نظر آئے گی آپ کو اور حال کی جدت بھی نظر آئے گی اور یہاں پہ حکومت کی شاندار پالیسیوں کی وجہ سے بخارس تو دنیا میں بہت تیزی سے ترقی کر رہا کرنے والا شہر ہے اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیے تو یہ تو میں نے بتایا کہ جو یہ وہ ہے یعنی جو انسانوں کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں قدرت کی یہاں پہ کیا کیا چیزیں ہیں خوبصورت وادیاں ہیں پہاڑوں کی چوٹیاں ہیں جن کے لمحے لمحے منظر بدلتے رہتے ہیں پیلس ہیں اپنی طرز تعمیر کے شاندار مثال لیے کھڑے ہوئے ہیں قلعہ ہے قلعہ رومانیہ کے شاہی خاندان کے لیے تعمیر کیا گیا تھا اس قلعے میں سنگ مرمر کی چمنیاں ہیں شاندار نقاشی کے کام ہیں ہاتھ سے رنگی ہوئی چھتیں ہیں اور یورپ اور ایشیا سے حاصل کردہ شاندار ہتھیاروں کا مجموعہ ہے جس کی تعداد چالیس ہزار چار ہزار ہے قلعے کے لکڑی کے کام ہیں رنگین شیشے شاہی کمرے جنہیں دیکھ کر آپ کی آنکھیں حیرت زدہ ہو جائیں گی جب آپ قلعے کی شاندار رہداریوں میں گھومیں گے تب آپ کو رومانیا کا گوتھک آئی کون بھی نظر آئے گا یہ قلعہ ایک شاندار اونچی چٹان پر ہے لیکن لیکن آپ کو جانے کا ضرور دل چاہے گا جو کہ آپ کو ایک گائیڈ آپ کا اپنا گائیڈ لے کر جائے گا یہ میں بتا دوں کہ رومانیہ کا ٹیکس کا نظام بڑا ہی خطرناک تھا پاکستان کی طرح سے اور کیا ہوتا تھا کہ امیر ٹیکس نہیں دیتے تھے اور غریب کچلا جا رہا تھا ہر لمحے ہر دن اس کے اوپر